جان ہے رسول ہے مخدوم مربی
والی گل ہے اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے شمس و دہا چہرے انور کی جھلک ہے واللیل سجا کے سوئے حضرت کی لچک ہے وشمس و دہا چہرے انور کی جھلک ہے واللیل سجا کے سوئے حضرت کی لچک ہے عالم خوشیا میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے پھر دو سے بری جس کے وسیلے سے ملی ہے میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے اللہ حق فرما علم نشرح لک صدرک منصوب ہے جیسے ورفعنا لک ذکرک اللہ حق فرما علم نشرح لک صدرک منصوب ہے جیسے ورفعنا لک ذکرک جس ذات کا قرآن میں بھی ذکر جلی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے صدرک منصوب ہے جیسے ورفعنا لک ذکرک اللہ حق فرما علم نشرح لک صدرک منصوب ہے جیسے ورفعنا لک ذکرک جس ذات کا میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے کیونکہ قرآن ایسی کتاب ہے جس کی 6666 آیتیں آج بھی عظمت رسول کا اعلان کر رہی ہے کسی کو نظر آئے یا نہ آئے لیکن اللہ کی قسم میرے دوستو جب عشق کی نظر سے قرآن پڑھو گے آج بھی قرآن سارا تعریف محمد رسول اللہ نظر آ رہا ہے کیونکہ جب میں نے قرآن سے کہا آقا کا چہرہ بتا قرآن نے کہا ودوہا جب میں نے قرآن سے کہا آقا کی زلفیں بتا قرآن نے کہا واللیل اذا سجا جب میں نے قرآن سے کہا آقا کے دانت بتا قرآن نے کہا یاسین جب میں نے قرآن سے کہا آقا کی جبین اقدس بتا قرآن نے کہا طہٰ جب میں نے قرآن سے کہا آقا کی نظر بتا قرآن نے کہا ما زاغ البصر وما یوما طغى جب میں نے قرآن سے کہا آقا کی آنکھیں بتا قرآن نے کہا الم نجعل له عینین جب میں نے قرآن سے کہا آقا کی لب بتا قرآن نے کہا
لسان و شفتائن جب میں نے قرآن سے کہا آقا کا سینہ بتا قرآن نے کہا علم نشرح لك صدر جب میں نے قرآن سے کہا آقا کی ذکر بتا قرآن نے کہا ورفعنا لك ذکر جب میں نے قرآن سے کہا آقا کی بشریت بتا قرآن نے کہا قل انما انا بشر مثلكم جب میں نے قرآن سے کہا آقا کا نور بتا قرآن نے کہا قد جاءكم من الله نور جب میں نے قرآن سے کہا آقا کی حقیقت بتا قرآن نے کہا ثم دنا فقط الله فكان قاب قوسين او ادنى جب میں نے قرآن سے کہا آقا کے اخلاق بتا قرآن نے کہا انك لعلى خلق عظيم جب میں نے قرآن سے کہا آقا کی رحمت بتا قرآن نے کہا وما ارسلناك الا رحمتا للعالمين جب میں نے قرآن سے کہا آقا کی نبوت بتا قرآن نے کہا يا ايها النبي جب میں نے قرآن سے کہا آقا کی رسالت بتا قرآن نے کہا يا ايها الرسول جب میں نے قرآن سے کہا آقا کی ختم نبوت بتا قرآن نے کہا ما كان محمد ابا احد من رجالكم رسول الله وخاتم النبيين اور جب میں نے قرآن سے کہا آقا کی رفعت بتا قرآن نے کہا ورفع بعضهم درجات اور جب میں قرآن سے پوچھتا گیا میں نے کہا قرآن مصطفیٰ کے صفات بیان کر قرآن نے کہا شاہدا ومبشرا بشیرا ونذیرا داعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا اللہ کا فرما علم نشرح لك صدرك منصوب ہے جیسے ورفعنا لك ذکرك جس ذات کا مزمل و یاسین و متأثر طه کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا مزمل و یاسین و متأثر طه کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا ورحمة الله وبركاته.